जान से प्यारा हो नहीं सकता, हो गया तो इश्क दोबारा हो नहीं सकता, हो गया तो बस ये सोच के खुशबू मुट्ठी में भर ली, फूल शरारा हो नहीं सकता, हो गया तो। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू रज़िया सुल्ताना यूट्यूब चैनल। आप सुन रहे हैं रज़िया सुल्ताना की आवाज़ में हुस्ना हुसैन का लिखा हुआ खूबसूरत लेटेस्ट नॉवल इब्तिहाल। होपफुली आपको ये नॉवल ऑडियो की सूरत में बहुत पसंद आएगा। आज इस नॉवल की लेटेस्ट एपिसोड 1 पार्ट 2 पेश किया जा रहा है, तो जल्दी से मेरे नए व्यूवर्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको ये तहरीर अच्छी लग रही है तो अच्छा सा कमेंट भी कर दिया करें, ताकि मेरे चैनल की हौसला अफजाई होती रहे और मैं आपके लिए अच्छी अच्छी तहरीरें ऑडियो की सूरत में पेश करती रहूं। तो चलें स्टार्ट करते हैं इब्तिहाल का नेक्स्ट पार्ट। ऑडियो बाय रज़िया सुल्ताना। दुर्रे फिशा ने दरवाज़ा खोलकर अंदर झांका। कमरा खाली और तारीख पड़ा था। इब्तिहाल स्कूल गई हुई थी और मेराल ऊपर थी। अपनी सरगर्मी को सर अंजाम देने का ये एक बेहतरीन मौका मिला था। लाइट्स ऑन करती वो अंदर आ गई थी। पहली निगाह उसकी इब्तिहाल की राइटिंग टेबल पर पड़ी, जो चंद बरस कबल तक उसके ज़ेरे तसर्रुफ रही थी, और चूंकि उसे इल्म था नई आने के बाद ये इब्तिहाल को मिलेगी, सो उसने उस पर कई लकीरें, कई ज़रबे, कई अल्फाज मोटे मार्कर से लिख रखे थे। और तब से अब तक जाने वो कितनी बार इस कमरे में इब्तिहाल और मेराल की गैर मौजूदगी में आ चुकी थी, और जाने कितनी ही बार वो कमरे की तलाशी भी ले चुकी थी। उसे इब्तिहाल की दराजों से और औराक निकाल कर पढ़ना, उसकी ड्राइंग्स को देखना, उसकी किताबें, नोटबुक्स, हत्ता के इस्तेमाल की दीगर अशिया में भी दिलचस्पी रहती थी। और आज तक घर के किसी भी फर्द को ये भनक नहीं पड़ सकी थी कि वो वहाँ आती रहती थी। मेराल और इब्तिहाल को भी नहीं। वो सीधा राइटिंग टेबल पर जा बैठी। ये लैंप उसे कब मिला? ज़रा हैरान होकर उसने उस नई दरियाफ्त को छुआ। नया सा लगता था, घर में ऐसा किसी के पास ना था। ज़रा सा अजीब लगा तो उसके स्विच बोर्ड की तार को खींच खींच कर यूं बिगाड़ा कि वो दोबारा ऑन ना हो सका। फिर उसने छोटे से उस स्नेक प्लांट को देखा जो मेज़ पर धरा हुआ था। हाला उसे पिछली सर्दियों में जाने कहाँ से लाई थी, पूछने पर भी उसने नहीं बताया था। अब वो एक एक करके दराजे खोले जा रही थी, उनमें रखी किताबों को ऊपर नीचे कर रही थी। चाहती थी कोई दिलचस्प शय हाथ लग जाए, मगर ना लगी। जिस शय की उसे तलाश रहती थी उसे राइटिंग टेबल, अलमारी, हत्ता के बेड के नीचे रखे कॉर्नर से भी नहीं मिली थी। वो एक जर्द रंग की डायरी थी जिस पर इब्तिहाल अक्सर कुछ न कुछ लिखती हुई पाई जाती थी। हमेशा की तरह उस दिन भी उसे मायूसी हुई, और उसी मायूसी में उसने शरारतन स्नेक प्लांट का पत्ता तरोड़ मरोड़ डाला। ऐसा उसने पहली बार किया था। पहले वो कोई निशान नहीं छोड़ती थी, अब वो चाहती थी इब्तिहाल मखमसे का शिकार हो, उसे भी किसी किस्म का खौफ लाहक हो, वो भी गुस्सा हो और घर में सवाल करे या दादी से लड़े। उफ, कितना मज़ा आया था उस दिन जब मम्मा से डांट पड़ी थी उसे। सोच सोच कर उसे गुदगुदी सी होने लगी। अच्छा खासा वक्त उस कमरे में गुजार कर वो बाहर निकली तो काफ़ी फ्रेश सी थी। मेराल अभी भी ऊपर थी। शाहजेब चाचू की आमद पर ऊपर वाले पोर्शन की पूरी सफाई हो रही थी। वो गुनगुनाती हुई पूरे घर में टहलने लगी। दोपहर में जब इब्तिहाल आई तो उसे पूरा यकीन था वो इस पौधे के लिए पूरे घर में हंगामा करते हुए बाहर निकलेगी, मगर काफ़ी वक्त गुजरने के बावजूद वो बाहर ना आई। मेराल उसे खाना देने गई तो कमरे से काफ़ी देर तक बोलने की आवाज़ें आती रही। दुर्रे फिशा ने कान लगाकर सुनने की कोशिश की, मगर समझ में कुछ नहीं आया। हाँ, अलबत्ता जब मेराल बाहर निकली तो उसकी आंखों में आंसू थे। दुर्रे छुप छुप कर देखती रही, मुस्कुराती रही। मेराल अपने काम में लग चुकी थी और अंदर राइटिंग टेबल के पास खड़ी इब्तिहाल पौधे को हाथ लगा रही थी। उसने सीढ़ियाँ चढ़ते, मोबाइल पर कोई गेम लगाते सर उठाया तो जहन में पत्ता मसलने का मंजर घूमा। वो एक बार फिर मुस्कुरा दी। अब वो अपने कमरे में आ चुकी थी। समरा उसके इस्तेमाल शुदा कपड़े इब्तिहाल को देती थी, सो उसके अंदाजे के मुताबिक जो कपड़े उसे दिए जाने थे उसने वो तमाम के तमाम अलग कर दिए। कैंची निकाली और कमाल महारत से कट लगाती गई। खींचा खींची करके उसने कमीज और ट्राउजर को ऐसी जगहों से उधेरा जहां लगा हुआ पैबंद साफ नजर आए। वो चाहती थी इब्तिहाल पर यह असर पड़े कि कपड़े अबतर हालत में थे, तब ही उसे दिए गए, और उसकी ये सोच अब की नहीं कई बरसों से थी। वो छोटी सी थी और उसका जहन इसी हरकत पर आमादा हुआ था। सबसे पहले
उसने 6 साल की उम्र में ऐसा करते हुए समरा को देखा था और तब से अब वो ऐसा करते खुद को देख रही थी। खराब की हुई, टूटी फूटी, फटी हुई अशिया को इब्तिहाल के पास देखने से जाने क्यों उसे सुकून मिलता था। उसे अच्छा लगता था कि एक ही फैमिली का हिस्सा होकर दोनों का नसीब और मुकद्दर कितना मुख्तलिफ सा था। चचा उसके भी थे, दादी उसकी भी थी, मगर फिर भी सब सिर्फ उसका ही था। वो ऊपरी मंजिल की मलका थी और वो निचली मंजिल की कोई राया जो बेइज्जती की मुस्तहिक, पैरों तले रोंदे जाने के काबिल थी। शाम के 7 बजे मिराल कमरे में आई तो इब्तिहाल नदारत थी। परेशानी के आलम में वो तेजी से बाहर आई। उसकी तलाश में आज फिर उसे पूरे घर का चक्कर काटना पड़ा था, मगर वो वहीं थी जहां उसे नहीं होना चाहिए था। असमत बेगम ने आज फिर उसे बुलाया था। आज फिर वो उनके कमरे में उनके तख्त पर उनके बराबर में बैठी थी। दस्तक देकर दाखिल होती मेराल ने यह मंजर देखा तो उसका वजूद 1000 हिस्सों में बट गया। हर हिस्से से लहू रसा, हर हिस्से से दर्द उठा। आज भी इब्तिहाल के सामने कुछ सामान खुला पड़ा था। हाला, ये क्या तरीका है? असमत बेगम की रोब भरी आवाज़ ने उससे कुव्वते गोयाई छीन ली। वो अपनी जगह ठहर गई। हमने बुलाया था उसे, हम उससे मिलना चाह रहे थे। उनका जवाब उसे पत्थर करने के लिए काफ़ी था। खैरियत? लबों पर जुम्बश हुई। अब हम तुम्हें बताकर कोई काम करेंगे। आवाज़ सर्द हुई। आपने मुझसे कह दिया होता तो। भारी सांसों के बीच वो बामुश्किल बोल पाई। चंद रोज़ कबल का वाक़या ज़हन में ताज़ा था। हम तुमसे क्यों कहते? निगाहों में हकारत उतर आई। तासुरात कटीले हो गए। हम जब चाहें उससे बात कर सकते हैं, जब चाहें उसे बुला सकते हैं। इब्तिहाल गुमसुम सी बैठी थी। वो इन कीमती मलबूसात को देख रही थी जो उसे पहली बार ख़ानदान की किसी शादी में शरीक होने के लिए मिले थे। माइयों का, बारात का और वलीमे का भी। खैर से अब ये बच्ची नहीं रही, समझ उसे भी है और फिर हमारा भी ख्याल है कि उसे अम्बरीन की शादी में शरीक होना चाहिए। उन्होंने एक ही लम्हे में उसे काट कर इब्तिहाल की हर तस्वीर से अलग कर दिया था। मेराल जितनी मजबूती से खड़ी थी, अंदर से उतना ही रेजा रेजा होने लगी। उसके वहमो गुमान में भी ना था कि कभी इस तरह भी होगा। असमत बेगम ऐसा भी करेंगी। ये सामान उठाओ और चलो जाओ। शाबाश। आवाज़ में ना कोई नरमी थी, ना मोहब्बत की चाशनी। इब्तिहाल ने सर उठाकर एक बार फिर उसे देखा। मिराल की आंखों में कुर्ब उतर आया। काश वो रख दे सामान और रद्द कर दे इन्हें। सुना नहीं हमने क्या कहा? असमत बेगम हाला से मुखातिब हुई। वो अपने हुक्म की तामील फौरी चाहती थी। सामान प्लास्टिक बैग में डालते हुए इब्तिहाल अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। खामोशी से वो उसके बराबर से गुजरकर बाहर चली गई थी। मेराल उसके पीछे थी, मगर वो कमरे में नहीं आई थी। आंखों में ढेर सारी नमी लिए उसने मरकजी हाल का रुख कर लिया था। किचन का सारा काम समेटकर अपने कमरे में आई तो उस वक्त 2:30 बज रहे थे। असमत बेगम की तरफ से दिया जाने वाला सामान वहीं पड़ा था। इब्तिहाल नहीं सोई थी। वो गुमसुम सी बिस्तर पर उसके इंतजार में बैठी थी। बराबर में कटे हुए बाल माथे पर बिखरे थे। फ्रेंच चोटी के आगे डाल रखी थी। दीवार गिर खिड़की से लॉन की रोशनियों का अक्स उसके मोमी चेहरे पर पड़ रहा था। आंखों में कई सवाल थे और लबों पर कई शिकवे, मगर वो चुप थी और उसे देखे जा रही थी। तुम सोई नहीं अभी तक? थकन से चूर होते बदन के साथ वो बेड पर बैठ गई। आवाज़ कमज़ोर थी, चेहरा जर्द लग रहा था। हाला चुप रही। सुबह तुमने स्कूल जाना है। उठकर अलमारी खोली, लॉन का एक सूट निकाला। असमत बेगम ने कहा है छुट्टी कर लो। वो लम्हे भर के लिए थम गई। कह रही थी अम्बरीन आपी कल सैलून जाएंगी तो मैं भी साथ चलूं। हैंडल पर गिरफ्त जमाए मेराल ने बामुश्किल खुद को संभाला। उन्हें मेरे लिए बाल पसंद नहीं आए। कह रही थी कि कंधों तक कटवाओ। मैंने कहा ठीक है। उसने मुड़कर इब्तिहाल को मुतवख्खश निगाहों से देखा। तुमने कहा ठीक है? सदमे से लब हिले। आप भी तो उनकी हर बात पर यही कहती हैं। हाला के लहजे में कांच की चुभन थी। लब भींचे वो आंखों में नमी लिए उसे देख कर रह गई। हाला, तुम बाल नहीं कटवाओगी? आपने क्यों कटवाए थे? मेराल अपनी जगह सुन हो गई। तुमसे किसने कहा? उसका सर झुक गया। वो चुप रही। कुछ पूछ रही हूँ मैं, बस पता है मुझे। उसने सर उठाया। मुझे लगता है इन बालों की वजह से मैं आपकी तरह दिखती हूँ। मुझे आपकी तरह नहीं दिखना। मिराल की गर्दन पर जैसे किसी ने पाँव रख दिया। मैं चाहती थी मेरा कद छोटा रहे, पर आपकी तरह हो गया। लिबास भी आपके जैसा, वजूद भी आपके जैसा, जिंदगी भी आपके जैसी। हाला, मिराल कांप कर रह गई।
کاش میں آپ کو بتا سکتی مجھے آپ سے کتنی نفرت ہے۔ نیم تاریکی میں میرال اسپند کا دل پھٹ گیا۔ کاش آپ میری ماں نہ ہوتی۔ میرال اسپند کا وجود فضا میں معلق ہوا، آنکھوں میں ایک چہرہ آ ٹھہرا، روتی گرگراتی آواز سماعت میں تھم گئی، ہاتھ اس کے آگے جڑ گئے۔ کاش تم میری بیٹی نہ ہوتی میرال، کاش میں نے تمہیں پیدا نہ کیا ہوتا۔ میرال اسپند عقبی دروازہ کھول کر کھلی فضا میں آ گئی تھی، مگر پھر بھی اسے سانس نہیں آ رہا تھا۔ اگلے دن امبرین پارلر جانے لگی تو ملازمہ اسے بھی بلانے آئی۔ کیوں بلایا ہے؟ کتاب سے سر اٹھا کر وہ اسے دیکھنے لگی تھی۔ میرال کے ہاتھوں میں جرسی تھی۔ وہ ناشتے سے فراغت کے بعد بس ذرا دیر کو کپڑے بدلنے اندر آئی تھی۔ مڑ کر ملازمہ کو دیکھنے لگی۔ بیگم صاحبہ کہہ رہی ہیں بال کٹوانے پارلر جانا ہے۔ میرال کا سانس رک گیا۔ ان سے کہہ دو میں خود کاٹ لوں گی۔ اب کے سر اٹھائے بنا ابتحال نے جواب دیا تھا۔ میرال اپنی جگہ دم سادے کھڑی تھی۔ ملازمہ جواب سن کر چلی گئی۔ کچھ دیر بعد عصمت بیگم نے اسے بلا لیا۔ اپنا کام چھوڑ کر میرال بھی اس کے پیچھے گئی۔ اسے ابتحال کے بالوں کی فکر تھی۔ اس نے سوچا عصمت بیگم سے وہ خود بات کرے، مگر کمرے میں صرف ابتحال ہی گئی۔ اسے دروازے پر رکنا پڑا۔ امبرین پارلر جا رہی ہے، میں نے اسے سمجھا دیا ہے کہاں تک بال کٹوانے ہیں، کوئی ہیئر سٹائل نہیں بنوانا۔ اپنے تخت پر براجمان وہ حکم سے بولی۔ بال کیوں کٹوانے ہیں؟ اس نے الٹا سوال داغا۔ عصمت بیگم نے بے اختیار سر اٹھایا۔ انہیں خوش فہمی سی تھی کہ ابتحال ان کا حکم بغیر کسی تردد کے مان لے گی۔ مثبت جواب تو انہیں وہ دے ہی چکی تھی، مگر اب یہ سوال؟ کیونکہ ہم کہہ رہے ہیں۔ آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کا لہجہ عام سا تھا۔ عصمت بیگم کے لب بھینج گئے۔ گاؤ تکیے کے سہارے ایک ادا سے براجمان اسے یک ٹک دیکھے گئی۔ خیال تھا جو مہنگا سامان انہوں نے دیا ہے وہ روب میں تو ضرور آئے گی، مزید کی چاہ میں سر بھی جھکائے گی اور حکم بھی مانے گی۔ میرال لب کاٹتی باہر کھڑی تھی۔ اس کا سانس رکا ہوا تھا اور دھڑکن تھمی ہوئی تھی۔ جانے عصمت بیگم کے ذہن میں کیا چل رہا تھا؟ وہ ابتحال میں اتنی دلچسپی کیوں لے رہی تھی؟ وہ اس پر اپنا تسلط کیوں جمانا چاہ رہی تھی؟ یہ اچانک ایسا کیا ہوا تھا؟ یہ سوال کرنے کا تمہیں حق نہیں، یہ حکم دینے کا آپ کو حق ہے۔ عصمت بیگم نے سخت نگاہوں سے دیکھا۔ وہ میرال اسپند نہیں تھی کہ وہ چپ چاپ سر جھکا دیتی۔ بالکل حق ہے، یہ ہمارا گھر ہے، ہم کوئی بھی حکم دے سکتے ہیں۔ یہ آپ کا گھر ہے؟ اس نے بازو پھیلا کر ان کی تصحیح کی۔ میں آپ کا گھر نہیں ہوں۔ عصمت بیگم نے بمشکل ضبط کیا۔ یقین نہیں آتا تھا وہ لڑکی جو ہر وقت چپ چاپ رہتی تھی، سامنا کرتی تھی، نہ جواب دیتی تھی، انہیں ایسا روپ اور ایسا رنگ دکھائے گی، مگر وہ لڑکی ایسا رنگ اور ایسا روپ دکھا چکی تھی۔ ابتحال مزید کوئی بات کیے بنا ان کے کمرے سے چلی گئی تھی اور عصمت آرا غیظ و غضب کے عالم میں اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی تھی۔ کبیر ہاؤس میں زندگی بیدار ہو چکی تھی۔ ملازم اپنے کام میں مگن تھے۔ ناشتے کی تیاری ہو رہی تھی۔ وہ واک سے ابھی کچھ دیر پہلے ہی لوٹا تھا اور سیدھا عمل کے کمرے میں چلا گیا تھا۔ 3 سالہ عمل کی طبیعت گزشتہ کئی روز سے خراب تھی۔ اس نے پیشانی پر ہاتھ رکھا، بخار چیک کیا، پھر اس نے ہاتھ چوما، گال چوما۔ بیڈ پر اس کے برابر میں کافی دیر تک لیٹا رہا۔ دلربا بیڈ روم میں ابھی تک سو رہی تھی۔ اس نے گزشتہ رات واپسی پر نہ اس کمرے کا رخ کیا تھا، نہ ہی اس سے عمل کی طبیعت کے بارے میں پوچھا تھا۔ اپنے دل پر ایک بھاری بوجھ لیے وہ نیچے آ گیا تھا۔ ہادی اور اریبا اسکول کے لیے تیار ہو چکے تھے۔ دردانہ انہیں ڈائننگ ٹیبل پر بلا رہی تھی۔ سفیر بھی سوٹڈ بوٹڈ تیار ہو کر صدر کرسی سنبھال چکا تھا۔ آج آفس سے اس نے چھٹی کا ارادہ کر رکھا تھا اور ناشتے کا بھی فی الحال کوئی ارادہ نہ تھا، سو گھر کے اندر عقبی جانب شیشے کی ایک لمبی دیوار کا دروازہ کھولے وہ مخصوص باغیچے میں آ گیا تھا جس کے تمام پودے اس کی والدہ زرینہ حفیظ نے خود لگائے تھے۔ ہرے بھرے باغ کا منظر پیش کرتا وہ چھوٹا سا باغیچہ جنت کا کوئی ٹکڑا لگتا تھا۔ سامنے والی دیوار بیل بوٹوں سے چھپی ہوئی تھی۔ 2 سفید کرسیاں وسط میں رکھی تھی، ایک فوارہ بھی تھا۔ یہ باغیچہ زرینہ حفیظ کا تھا جب تک وہ حیات رہی تھی۔ اس کی دیکھ بھال ہمیشہ انہوں نے ہی کی تھی۔ اپنے ہاتھوں سے مٹی کی کھدائی کی تھی، اپنے ہاتھوں سے ہی ایک پودا لگایا تھا۔ ہر پودے کو مناسب دھوپ لگوانا، پانی دینا، حتیٰ کہ کھاد وغیرہ کے معاملات بھی انہوں نے مالی سے مدد کبھی نہیں لی تھی جو ان کی دیکھ بھال کرتا تھا۔ گھر کا یہ مخصوص حصہ ان کی خود ساختہ جنت ہے جسے سجانے سنوارنے میں ان کے دن کا اکثر حصہ یہی گزرتا تھا۔ آہستگی سے قدم اٹھاتے اس نے جیبوں میں ہاتھ ڈال لیے۔
खुली फिजा में उसने सर उठाकर नीलगुण आसमान को देखा। उसकी शेप भरी हुई थी, सियाह आंखों में कई वीरानियां सी ठहरी हुई थी, सुरख लकीरें गवाह थी। वो रात भर जागता रहा था। भार में जाए अमल, आवाज बाज गश्त बनकर एक बार फिर गूंजी थी। भार में जाए आपकी भांजी। अपने बालों में हाथ फेरते वो सामने कुर्सी पर बैठ गया था। निगाहें सामने एक प्लांट पर जम गई थी, एरिका पाम पर भी। ऐसे कई पौधे घर के अंदर और उसके बेडरूम में भी रखे गए थे ताकि हवा ताज़ा रहे, माहौल फ्रेश रहे, सांस में वक्त दिक्कत ना हो, दम कशीदा ना हो। मगर उस लम्हे कुदरत की इन तमाम रानाइयों ने में भी उसे अपना दम घुटता महसूस हो रहा था। मेरी जिंदगी ख्वाब और ख्वाहिशात का क्या? निकाह है तुम दोनों का शाजिल। मेरी जगह एजाबो कबूल आपने किया है। मैं इस निकाह को नहीं मानता। इसमें कमी क्या है? कमी तो सारी मुझ में है। क्या फ़ायदा इतनी तालीम और आज़ादी का जब आपने मेरी शादी ऐसी लड़की से करनी थी? वो अनपढ़ गंवार तो नहीं है? उन्होंने एहतजाज किया। शक्ल से तो लगती है, इससे बात तक नहीं हो पा रही थी मामा। सामना तक उसे करना नहीं आता। क्या उसने आपसे कभी कोई बात की? बाबा से की? क्योंकि मैंने तो कभी नहीं देखा। सलाम दुआ करके किताबों में घुसकर बैठ जाओ, ये मैनर्स हैं? जरीना लाजवाब सी हो गई। बच्ची है वो, ना समझ है, शर्माती है। खाला स्कूल प्रिंसिपल है और आप मुझसे कह रही हैं वो शर्माती है? आपने लास्ट टाइम उसके कपड़े देखे थे? वो कुछ कहते कहते पेशानी मसलने लगा था। मम्मी, शी डजंट इवन नो हाउ टू केयर हरसेल्फ। और आप चाहती हैं मैं शाजिल कभी उससे शादी करूं? शादी के बाद लड़कियां बदल जाती हैं, शोहर की पसंद नापसंद का ख्याल रखती हैं। उन्होंने एक बार फिर उसे समझाने की सही की। मामा, क्या हो गया है आपको? वाई वुड शी चेंज हर सेल्फ फॉर मी? जैसी वो है वैसी ही रहे, मुझे किसी को बदलने का कोई शौक नहीं है। शाजिल प्लीज़ बेटा, तहम्मुल से काम लो। तुम्हारा उससे निकाह है, ये कोई छोटी बात नहीं है और ये इतनी बड़ी बात भी नहीं है जितना आप उसे बना रही हैं। बड़ों ने हमारे बचपन में जो रिश्ते तय कर दिया था, उसे ख़त्म करने या बनाए रखने का हक अब सिर्फ मेरा है और मैं वही करूँगा जो मैं चाहता हूँ। निकाह ख़त्म होगा तो इस मासूम पर बहुत सवाल उठेंगे। अपनी खाला का सोचो बेटा। वो आंखों में सदमा लिए उन्हें गम से देख कर रह गया। मामा, आपको दूसरों की परवाह है पर मेरी नहीं। आप उसकी खातिर मेरी ज़िंदगी बर्बाद करना चाहती हैं? कैसी बातें करते हो तुम? मैं माँ हूँ तुम्हारी, क्या मेरा इंतखाब गलत हो सकता है? एक ऐसी लड़की कि आप जबरन मुझ पर मुसल्लत करना चाह रही हैं, जिससे ना मुझे मोहब्बत है ना उसके हवाले से मैं कुछ महसूस करता हूँ। शाजिल, वो नफ़ी में सर हिलाता नाराज़ी से पीछे हुआ था। मैंने हमेशा आपका हर हुक्म माना है, कभी कोई बात नहीं टाली, लेकिन ये मामू मुझसे ये नहीं होगा। मैं शादी अपनी पसंद की लड़की से करूँगा, मोहब्बत से करूँगा। मुझे एक ऐसा शरीक हयात चाहिए जो कम अज़ कम मेरे साथ अच्छा तो लगे, मुकम्मल तो लगे। जिस लड़की को किसी का सामना नहीं करना आता, वो मेरे साथ ज़िंदगी कैसे गुजार सकती है? फैसला हतमी था जो अक्टूबर की एक शब उसने उसी बागीचे में खड़े खड़े उन्हें सुना दिया। शाजिल, वो एक बहुत अच्छी लड़की है। मामू का रिश्ता तय करते वक्त भी तो आपने यही कहा था। अपनी पसंद की लड़की लाई थी। आप उनके लिए आपने ऐसे ही कहा था कि अच्छी लड़की है। जरीना का सांस हलक में अटक गया, चेहरे पर वहशत सी दार आई। फिर उस अच्छी लड़की ने आपके भाई के साथ क्या किया, बताएं? उन्होंने हाथ खड़ा करके उसे मज़ीद कुछ भी कहने से मना किया। उनके तासुरात बदल चुके थे। कोई गहरी चोट आकर लगी थी उन्हें। मामा, वो घबरा कर उनकी तरफ बढ़ा, मगर उन्होंने उसका हाथ झटक दिया। अपने मामू का तो तुमने आज नाम लिया है, आइंदा मत लेना। उसे यूं महसूस हुआ जैसे वो अभी भी उससे ये बात कह कर गई हों। उनके लहजे की सख्ती, आंखों की खुफगी और फिर गुस्से से जिस तरह वो इस बगीचे से गई थी, उसे वो मंजर आज भी बहुत अच्छे से याद था। गहरी सांस भरकर अब वो ग्लास वॉल्स की तरफ देखने लगा था। दिलरुबा सीढ़ियाँ उतरकर नीचे आ रही थी। उसके बाल खुले हुए थे, फ़ोन हाथ में था। वो मुसलसल कॉल कर रही थी मगर कोई फ़ोन उठा नहीं रहा था। फिर वो किचन की तरफ चली गई थी। पहले उसने मुलाजमा पर गुस्सा किया, फिर काउंटर पर प्लेट पटक कर मारी। आवाज़ नहीं आ रही थी मगर अंदाज से जाहिर था वो ऊंचा ऊंचा बोल रही थी। ऐसी लड़की जो मेरे साथ अच्छी तो लगे। उसने अपनी आवाज़ सुनी, फिर नज़रें हटा ली। एक फ़ैसला कई बरस कबल यही हुआ था, एक और फैसला अब होने जा रहा था। तुम अगर कल ही इनकार कर देती तो आज ये बदमज़गी तो ना होती। इब्तहाल अपने बेड पर बैठी कुछ लिख रही थी।
جب سماعت سے میرال کی آواز ٹکرائی۔ وہ ابھی ابھی کمرے میں آئی تھی، چہرے پر پرمزدگی چھائی ہوئی تھی، وجود تھکاوٹ سے چور لگتا تھا۔ معلوم ہوتا تھا عصمت بیگم نے اس کی خوب کلاس لی تھی۔ کوئی بھی بات ہوتی، کسی کا بھی غصہ ہوتا، نکلتا وہ میرال پر ہی تھا۔ جب وہ کہہ رہی تھی تب ہی منع کر دینا چاہیے تھا، کل انکار کر دیتی تو مجھے پتا کیسے چلتا وہ کیا سوچ رہی ہیں۔ میرال کو ایک دم سے شوق لگا۔ حالا میں نے آج انہیں بس یہ بتایا ہے کہ میں میرال نہیں ہوں۔ اس کا سر جھکا ہوا تھا، اب وہ کچھ لکھ رہی تھی۔ تو یہ کپڑے نہ لیتی تو کیا وہ رشتے کی بات کرتی؟ اب کہ وہ سر اٹھا کر بولی۔ میرال ساکت رہ گئی۔ اس پر یکا یک انکشاف ہوا وہ اب بچی نہیں رہی تھی، 14 سال کی نہیں رہی تھی۔ اس کی سوچ کئی وہموں کو جگا گئی، کئی خوف اس کے اندر کلبلا گئے۔ تم یہ ٹھیک نہیں کر رہی۔ جانے کس خوف، کس خدشے، کس احساس کے تحت وہ بولی۔ عصمت بیگم کی انتقامی فطرت سے وہ واقف تھی، جانتی تھی سرکشی کا انجام کیا ہو سکتا تھا۔ آپ ٹھیک کر رہی ہیں؟ میرے ساتھ، اپنے ساتھ؟ میرال اسے بے بسی سے دیکھ کر رہ گئی۔ میں تمہاری زندگی، آپ اپنی زندگی کو کبھی شیپ نہیں کر پائی تو میری زندگی کو خاک کریں گی؟ وہ انتہائی بدمزدگی سے گویا ہوئی تھی۔ آنکھوں میں قرب لیے میرال بیٹھی رہ گئی۔ کبھی میں نے روکا آپ کو؟ بے عزتی نہ سہیں، مار نہ کھائیں، ذلیل نہ ہوں؟ میرال کا دل کٹ کر رہ گیا۔ ہاں، آپ یہ ضرور چاہ رہی ہیں کہ میں بات نہ کروں، جواب نہ دوں، سوال نہ کروں۔ آنکھوں میں غصہ، نفرت لیے وہ پھر سے لکھنے لگی تھی۔ دل میں درد لیے میرال اسے دیکھتی رہ گئی۔ کمرے کی نیم تاریکی میں لیپ ٹاپ سکرین کی نیلگوں روشنی اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ سکرین پر ایک کریک تھا، بیک سائڈ پر بھی کچھ نشان تھے۔ اس کے ہاتھ تیزی سے متحرک تھے۔ کی بورڈ کی آواز بارش کی شور میں دب رہی تھی۔ عجلت میں کچھ ٹائپ کرتے، نیا ٹیب کھولتے، چند لفظوں کو ہٹاتے، نئے جملے کا اضافہ کرتے، وہ ایک بار پھر اپنے سابقہ کام کی طرف واپس آ چکی تھی۔ سکرین تاریک ہو کر روشن ہوئی تو اس پر ان گنت حروف اور نمبرز کی بھرمار تھی۔ وہ سکرول کرتی جا رہی تھی، کلک کر کے عجلت میں کچھ ٹائپ کرتی۔ اب وہ ایک نیا صفحہ کھول چکی تھی۔ اس کی آنکھوں کی چمک یکا یک بھر گئی تھی۔ کی بورڈ کے برابر میں ہی دیوار کے ساتھ ننھا سا سیلف واٹرنگ پاٹ رکھا تھا۔ اس کی تہہ میں جمع شدہ پانی میں ٹھہری ہوئی جڑوں میں جنبش ہوئی تھی۔ تہ در تہ پانی نے اپنی ایک لہر سی بنا لی۔ چائے کا گھونٹ بھر کر اس نے کی بورڈ دوبارہ ہاتھ رکھا۔ صفحے پر منیوچر ہاؤس کا خاکہ ابھر آیا۔ نچلا لب دانتوں تلے دبائے وہ کچھ ٹائپ کرتے کرتے رک گئی۔ چھٹی حس نے اشارہ دیا تو کچھ تو گڑبڑ ہے۔ اس نے کی بورڈ سے ہاتھ ہٹا لیے۔ اسی پل بادل شدت سے گرجے تھے۔ کمرے کی بتیاں ایک لمحے کو بجھ کر پھر سے جل اٹھی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ گئی، پردے سرکا کر کھڑکیوں سے باہر دیکھا۔ قصرِ جلال کے سرسبز احاطے میں ارباز خان سر پر چھاتا تانے پتھریلی روش پر چلتا ہوا آگے جا رہا تھا۔ اوپر اونچے لمبے درختوں کے اس پار بیرونی دیوار تھی جس کی تمام بتیاں تاریکی میں روشن نظر آ رہی تھی۔ ہیڈ لائٹس کی لکیر گیٹ سے آگے تک پھیل گئی۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ سوال کرتے اور ممکنہ جواب کو سوچتے اس کی بھویں سکڑ گئی۔ اس کی نگاہ گاڑی پر پڑی۔ گہری سانس بھر کر اس نے پردہ چھوڑ دیا۔ فوراً سے لیپ ٹاپ بند کرتی وہ کمرے سے باہر آ گئی۔ عجلت میں قدم اٹھاتے وہ آفس روم میں داخل ہو چکی تھی۔ نیم تاریکی میں کسی شے سے الجھے ٹکرائے بنا اس نے وہ لیپ ٹاپ آخری دراز میں رکھ دیا۔ دھک دھک کرتے دل کے ساتھ وہ کچھ ہی دیر میں اپنے کمرے میں واپس آ چکی تھی۔ بیڈ پر بیٹھی اب وہ کچھ بے قراری سے نچلا لب کاٹ رہی تھی۔ نگاہیں دروازے پر جمی ہوئی تھی۔ قدموں کی آواز دروازے کی جانب لمحہ بہ لمحہ بڑھنے لگی۔ کہیں اس کے آفس روم میں کیمرہ تو نہیں لگا ہوا؟ اس کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ قصرِ جلال کی در و دیوار پر ایک پر اسراریت اتر آئی۔ قدموں کی چاپ بند دروازے کے سامنے ایک پل کو تھمی۔ وہ منتظر رہی کب دستک ہوتی ہے اور دروازہ کھلتا ہے، مگر آواز دروازے سے دور ہونے لگی۔ خشک لبوں کو تر کرتے اس نے کچھ دیر بعد دروازہ کھول کر راہداری میں جھانکا۔ ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اگر آفس روم میں کیمرہ ہوتا تو یقیناً اس کی حاضری لگ چکی ہوتی۔ سکھ بھری سانس لیے وہ بیڈ پر ڈھہ گئی۔ آنکھوں میں شک و بدگمانی کا اثر لیے اب وہ سیلنگ کو دیکھ رہی تھی۔ پردوں کی درد سے بیرونی دیوار پر لٹک کر کسی نے بند شیشے پر اپنا ایک ہاتھ رکھ دیا تھا۔
सेल्फ वाटरिंग पार्ट के पानी में एक बार फिर हरकत होने लगी थी। अंग्रेजी का पीरियड शुरू हो चुका था। मिस अना बोर्ड पर ग्रामर्स के कुछ असूल समझा रही थी, जिनके पॉइंट्स नोटबुक पर लिखते कलम की स्याही अचानक ख़त्म हो गई। इब्तिहाल ने बराबर में बैठी रमशा से कलम मांगा। उसने पेन केस को अच्छे से खंगाला और कई रंगों को निकालने के बाद एक कलम हाथ आ गया जो उसने हाला को थमा दिया। उसने कलम हाथ में ले ही लिया था कि उसके हाथों से छूट गया। उसने बेख्तियार गर्दन मोड़कर रमशा को देखा, जिसकी आंखों में जाने किस एहसास के तहत वहशत उतर आई थी। कसकर लपेटे गए स्कार्फ को उसने पेशानी के पास से मजीद नीचे खींचा। क्या हुआ? उसने गर्दन मोड़कर इब्तिहाल को देखा, कुछ हैरत से कि कलम लेकर वो अब कुछ लिख क्यों नहीं रही। इब्तिहाल ने निगाह हटा ली। पीरियड ख़त्म हुआ तो ब्रेक टाइम शुरू हो गया। उसने रमशा को प्लेग्राउंड की सीढ़ियों पर जा लिया। वो अपनी नोट बुक हाथ में लिए अजलत में और बहुत तेज़ी से कुछ लिख रही थी। इब्तिहाल को देखा तो झट से डायरी बंद कर दी। तुम्हारे सर पर क्या हुआ है? और रमशा जमील सांस ना ले सकी। कुछ नहीं, मेरे सर पर क्या हुआ होगा? तुमने स्कार्फ नहीं उतारा आज? ठंड है ना तो इसलिए। तुम्हारी माँ ने फिर से मारा है तुम्हें? तो तुम्हें कैसे पता? रमशा के हलक से लफ्ज़ टूट कर निकले, कुछ सदमे से, बेयकीनी से। तुम अपने बाप को क्यों नहीं बताती? तुमने मेरी डायरी पढ़ी। नाराज़गी के आलम में रमशा झटके से उठ खड़ी हुई। तुमने पहले भी यही किया था। तुमने मेरे बैग की तलाशी ली। वो तुम्हें मार डालेगी। रमशा ने जैसे कुछ सुना नहीं। वो शदीद गुस्से में आ चुकी थी। तुम हमेशा मेरी प्राइवेसी में इंटरफेयर करती हो, मेरी पर्सनल चीज़ें देखती हो। इब्तिहाल चुप रही। सीढ़ियाँ उतरकर रमशा ने सीधा क्लास का रुख किया था। उसका बैग खून से तर हुए टिश्यू से तकरीबन भरा हुआ था। आंखों में नमी लिए उसने क्लास के कूड़ेदान में वो टिश्यूज फेंक दिए। फिर स्कार्फ उतार कर दोबारा पहनने लगी तो उसके माथे के ऊपर माँ के ऐन वस्त में गहरे जख्मों से खून जमा हुआ दिखाई दिया। सी की आवाज़ हलक में कहीं दबा ली गई और बाहर मशरकी ग्राउंड के वस्त में खड़ी इब्तिहाल शाहजेब स्कूल की इमारत को देखती रही। उसके हाथ में वही कलम था जिसकी निब टूटी हुई थी। पता है शाहजेब चाचू आ रहे हैं। किताब हाथ में लिए बॉल पेन से लफ्ज़ खींचे। उसने चौंक कर सर उठाया था। वो शाह बलूत से टेक लगाए बैठी थी। दुर्रेफिशां बेंच पर खड़ी थी और दीवार पर लगी बेलों को ऊपर तक देखे जा रही थी। शाहजेब चाचू, तुम्हारे डैड? उसकी आंखों में चमक उतरी, लबों पर मुस्कुराहट उभरी। इब्तिहाल के तासुरात पत्थर रहे। उसकी आंखों में खामोशी ठहरी रही, लब भींचे रहे। तुम्हारी स्टेप मॉम और स्टेप सिस्टर्स के साथ आ रहे हैं। मेरी तो अनोशे आंटी से फ़ोन पर बहुत लंबी बात हुई थी और वो मेरे लिए इटली से कपड़े लाएंगी। आई एम सो एक्साइटेड। धप से वो नीचे उतरी और उसके सामने बेंच पर बैठ गई। ज़रा बताओ तो, तुम्हारे डैड आ रहे हैं, कैसी फीलिंग्स हैं? इब्तिहाल की तरफ में दूर तक फैला हुआ सब्जा स्याह हो गया। दरख्त का घना साया वहशतों में ढल गया। आंखों में तारीकी आ गई। मेरे डैड? लब भींच कर उसने दुर्रेफिशां को देखा। यस, तुम्हारे डैड। दुर्रेफिशां को जाने क्यों मज़ा आ रहा था। उसके चेहरे का उतरता हुआ रंग, आंखों से झलकता हुआ गम और तासुरात की तुंद ही उसे मज़ा दे रही थी। अगर तुम्हारा बाप मरकर जिंदा हो जाए तो तुम्हारी क्या फीलिंग्स होंगे? दुर्रेफिशां की मुस्कुराहट यक लख्त सिमटी। मेरे डैड की बात क्यों कर रही हो? वो तो मेरे पास हैं, मुझे छोड़कर नहीं गए, इसीलिए बाप हैं। क्योंकि छोड़कर नहीं गए। इब्तिहाल की हंसी छूट गई। लाउंज की दीवार गिर खिड़कियों से समरानी ये मंजर इंतहाई नागवारी से देखा था। उन्हें अपनी बेटी का इस तरह इब्तिहाल के करीब भटकना इंतहाई गिरा गुजरता था। माइंड योर लैंग्वेज। दुर्रेफिशां का चेहरा सुर्ख हो गया, नथने फूल गए। मेरे डैड एक इज्जतदार फैमिली से बिलोंग करते हैं। मेरी मम्मी को वो पूरे ख़ानदान के सामने ब्याह कर लाए थे। सर उठाए उसने इंतहाई मुतकब्बराना अंदाज में कहा। तुम्हारी माँ ने तो भाग कर शादी की थी, चोरी छुपे कोर्ट मैरिज। इब्तिहाल अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। इसी इज्जतदार बाप का एक भाई इंतहाई बेगैरत निकला। वही भाई तुम्हारा शाहजेब चाचू। उसकी भी तो बात करो। उसका वो जुमला उस तरफ आते हुए समरा ने सुन लिया था। आगे बढ़ कर उसने एक थप्पड़ उसके गाल पर झाड़ दिया। बाप? हमें क्या मालूम तुम्हारा बाप कौन है? मामू ने पता नहीं किसका गुनाह हमारे सर लाकर मुंड दिया और कोई दलील ना रहती तो यही खंजर रह जाता। अगर मैं गुनाह हूँ तो आपके देवर का हूँ। उसकी आंखों का गुस्सा और मुश्तअल वजूद
انہیں لمحے بھر کے لیے ساکت کر گیا۔ اس سے باز پرس کر لیں، پہلے اسے بے حیا اور بدتمیز کہہ لیں، پھر میرا سامنا کیجیے گا، میں تمہاری زبان کھینچ لوں گی۔ سمرا کا غصہ بھر گیا، ابتحال کی بدتمیزی پر خون کھول اٹھا۔ عصمت بیگم ملازمہ کے بتانے پر تیزی سے باہر آئی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ ان کی رعب بھری آواز گونجی تو سمرا فوراً ان کی طرف لپکی، سارا حال کہہ سنایا۔ عصمت بیگم آنکھوں میں گیس لیے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ یہ لڑکی شاہزیب کو گالی دے گی۔ سمرا نے انتہائی حقارت سے اس کی جانب اشارہ کیا۔ گالی تو آپ نے اپنے دیور کو خود دی ہے، مجھے ناجائز کہہ کر۔ ابتحال! عصمت بیگم کی دھار سی آواز گونجی، ایک لفظ اور نہیں۔ سمرا نے ہاتھ اٹھایا تھا، گال پر نشان سخت تھے، آنکھوں میں نمی ٹھہری تھی، مگر تاثرات انتہائی پتھریلے اور سخت ہو رہے تھے۔ آئندہ ہمارے گھر کے کسی بھی فرد کے لیے تم نے ایسی گھٹیا زبان استعمال کی تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ انہوں نے واضح لفظوں میں دھمکی دی تھی۔ جو گھٹیا زبان میرے لیے استعمال ہو رہی ہے، اس کا کیا کریں گی؟ یہ بڑوں کے معاملات ہیں، تمہیں اس میں پڑنے کی قطعاً ضرورت نہیں۔ بڑے اپنے معاملات چھوٹوں تک کیوں لا رہے ہیں؟ عصمت بیگم کے لب بھینچ سے گئے۔ انتہائی بدتمیز لڑکی ہو، بڑوں کا ادب لحاظ کچھ نہیں سکھایا ماں نے۔ ماں سکھاتی ہے تمیز، لحاظ، ادب، شاہزیب کو تو آپ نے کچھ نہیں سکھایا۔ سمرا کا صدمے سے منہ کھلا، قریب تھا کہ عصمت بیگم ایک اور تھپڑ اس کے گال پر جھاڑ دے یا شاید بالوں سے پکڑ لیں۔ آپ نے تو اپنے بیٹے کو غیرت بھی نہیں سکھائی۔ اس کے الفاظ چابک کی طرح عصمت بیگم کے وجود پر لگے اور ان کا ہاتھ اٹھ گیا۔ بالوں سے پکڑ کر انہوں نے اس کا سر بینچ پر دے مارا۔ تھپڑوں کی بارش شروع ہو گئی۔ اب وہ چیخ رہی تھی۔ شاہزیب پر کوئی حرف آئے، اس کے کردار پر کوئی سوال اٹھے، ان کی تربیت پر کوئی اعتراض ہو، ان سے برداشت نہیں ہوتا تھا۔ سمرا نے انہیں نہ روکا، دورے پیشاں منہ پر ہاتھ رکھے ہوئے تھی۔ انہوں نے انتہائی غضب کے عالم میں اسے بازو سے پکڑا اور کھینچتے ہوئے اندر لے گئی۔ میرال کچن میں تھی اور اس کے قدموں میں لا پھینکا۔ تو یہ تربیت دی ہے تم نے اپنی بیٹی کو؟ ان کی آنکھیں لال انگارہ ہو رہی تھی۔ میرال نے متوحش ہو کر ابتحال کو دیکھا، اس کے ہاتھ سے برتن چھوٹ گیا، فوراً جھک گئی۔ ابتحال کا چہرہ تھاما۔ یہ گالی دے گی ہمیں؟ یہ سوال اٹھائے گی ہماری تربیت پر؟ خون کی دھار اس کی پیشانی سے پھوٹ رہی تھی، آنکھیں کھلی تھی، حواس بحال تھے۔ وہ پتھریلی نگاہوں سے ابھی بھی عصمت بیگم کو دیکھ رہی تھی۔ شور شرابہ سن کر ملازم اکٹھے ہو گئے۔ کامران آج آفس نہیں گئے تھے، آواز سن کر وہیں آ گئے۔ میں تو سمجھتی رہی بھولی بھالی ہے، تمیز شعور والی ہے، مگر اسے تو تم نے اپنے جیسا بنا دیا۔ ایسی گندی زبان استعمال کی ہے، خدا کی پناہ، جاہل گنوار۔ ان کے منہ میں جو آ رہا تھا وہ بول رہی تھی۔ اپنے دوپٹے کے پلو سے خون صاف کرتی، اس کے گال پر ہاتھ رکھتی، اسے اپنی جانب متوجہ کرتی۔ میرال کسی طور حواسوں میں نہ تھی، اس کے کان بند ہو چکے تھے اور زبان کو تالا لگ چکا تھا۔ وہ عصمت بیگم کو نہیں سن رہی تھی، وہ صرف ابتحال کو دیکھ رہی تھی، جس کی آنکھوں میں اس قدر وحشت ٹھہری ہوئی تھی کہ اسے اپنے آس پاس موت کے سناٹے نظر آنے لگے۔ کامران نے عصمت بیگم کو پیچھے ہٹایا تھا، وہ انہیں روک رہے تھے، مگر عصمت بیگم کچھ بھی سننے کو تیار نہ تھی۔ چاہتی تھی کہ میرال ابھی کے ابھی اپنی بیٹی کو لے کر اس گھر سے دفع ہو جائے۔ گھر میں اچھا خاصا ہنگامہ مچ گیا۔ ہم نے تو اس پر ترس کھایا، ہمدردی کی، اور یہ دیمک بن کے ہمیں ہی اندر سے کھا رہی ہے۔ ان کی آواز کچن سے باہر راہداری تک آئی تھی اور میرال حالہ کو کندھوں سے پکڑے اپنی جگہ بیٹھی رہ گئی تھی۔ شام کے جانے کس پہر آنکھ کھلی تو جسم بخار میں پھنک رہا تھا۔ ہلکی روشنی میں اسے میرال سرہانے بیٹھی نظر آئی تھی۔ اس کی آنکھیں سرخ اور متورم تھی، چہرہ ستا ہوا تھا، آنسو اتنے بہہ چکے تھے کہ گالوں پر نمی کی تہ ٹھہری ہوئی تھی۔ اٹھ کر بیٹھی تو فوراً سائڈ ٹیبل سے دودھ کا گلاس اس کے ہونٹوں سے لگا دیا۔ گھونٹ گھونٹ پی چکی تو میرال نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اس نے میرال کی آنکھوں میں ٹھہری ساری نمی اور بہت سارا اندھیرا دیکھا، زندگی بھی دیکھی اور موت کا سناٹا بھی دیکھا۔ کیوں کیا ایسے؟ منع کیا تھا نا کہ کسی کے ساتھ مت الجھا کرو، اگنور کیا کرو۔ میرال نہیں جانتی تھی وہ جانے کب سے اور کتنی باتوں کو نظر انداز کرتی آ رہی تھی۔ زہر قطرہ قطرہ رگوں میں سرایت کرتا رہا تھا، برداشت مٹتی رہی تھی، اب وہ ہمت نہیں رہی تھی، اب وہ صبر نہیں رہا تھا۔ ابتحال بڑی ہو رہی تھی، اس کے لیے اس گھر کے ہر اصول کا نظریہ بدل رہا تھا، ہر شخص کی پہچان ہو رہی تھی، اپنی حیثیت سمجھ آ رہی تھی۔ ہماری زندگی پہلے ہی بہت تنگ ہے ابتحال، اسے مزید تنگ نہ بناؤ۔
ہماری زندگی؟ اس کے لبوں پر استہزائیہ مسکان ابھری۔ اپنی زندگی کی بات کریں، اپنی بات کریں۔ وہ نظروں کا رخ بدل گئی، لحاف بھی اچھے سے اوڑھ لیا۔ تم مجھ سے الگ ہو کیا؟ میں آپ کے ساتھ آپ کی زندگی میں کب ہوں؟ میرال آنکھوں میں بے بسی لیے اسے دیکھ کر رہ گئی۔ اور کتنی بار کہا ہے کہ یہ فکر مندی کا ناٹک مت کیا کرے۔ میری زندگی جہنم بھی آپ کی وجہ سے ہے، عذاب بھی آپ کی وجہ سے ہے، سو پلیز۔ اس نے ہاتھ جھٹک دیا۔ وہ چاہتی تھی میرال اس کے بستر سے اٹھ جائے، اسے نظر بھی نہ آئے۔ کھانا کھا لو۔ اس کی باتوں کا قطعی برا مانے بغیر اس نے کہا، نہیں کھانا، مہربانی، کہہ کر لیٹ گئی۔ صبح اس کی آنکھ دیر سے کھلی۔ میرال کمرے میں نہیں تھی اور ملازمہ اسے بلانے آئی تھی۔ پہلے تو وہ کچھ دیر تک اپنی جگہ بیٹھی رہی، پھر اس نے شال اوڑھی اور اس کے پیچھے عصمت بیگم کے کمرے تک آ گئی۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ گھر کے تمام افراد کمرے میں موجود تھے۔ عصمت بیگم، ان کے 2 بڑے بیٹے کامران اور فہیم، ان کی بیویاں، بیٹیاں اور بیٹے بھی۔ میرال مجرموں کی طرح ان کے سامنے سر جھکائے کھڑی تھی۔ عصمت بیگم نے اپنا حکم سنا دیا۔ وہ انہیں گھر سے نکال رہی تھی۔ اس نے میرال کو دیکھا۔ وہ ستے ہوئے چہرے کے ساتھ ابتحال کی ہر غلطی کی معافی مانگ رہی تھی۔ آئندہ ایسا نہیں ہوگا، ابتحال کو میں نے سمجھایا ہے، وہ اب ایسا نہیں کرے گی، وہ بار بار کہہ رہی تھی، بار بار یقین دلا رہی تھی۔ آپ خود سوچیں، جوان بچی ہے، میں اسے لے کر کہاں جاؤں گی؟ اور تب ہی عصمت بیگم کی نگاہ اس پر پڑی۔ اعصاب مزید تناؤ کا شکار ہو گئے۔ وہ آہستگی سے اندر آ گئی تھی۔ سمیر کی آنکھوں میں عجیب سی چمک آ گئی تھی۔ چیونگم چباتے ہوئے وہ اسے یک ٹک دیکھے جا رہا تھا۔ اس سے کہو معافی مانگے ہم سے۔ میرال اپنی جگہ تھم گئی تھی۔ پہلو میں ابتحال کھڑی ہے، اس بات کا ادراک اسے اب ہوا تھا۔ اس نے اپنے تئیں معاملہ سلجھانے کی کوشش کی تھی، مگر عصمت بیگم کو اس کی معافی سے کوئی سروکار نہ تھا۔ کس بات کی معافی مانگنی چاہیے تھی مجھے؟ اس کی داہنی آنکھ پر سوجن تھی اور پیشانی پر بھی چوٹ کا نشان واضح تھا۔ تاثرات ازلی سرد مہری لیے ہوئے اور انداز اجنبی سا تھا۔ جو کل تم نے ہمارے ساتھ بدتمیزی کی ہے۔ عصمت بیگم نے ضبط کر کے اسے یاد دلایا۔ بدتمیزی نہیں کی تھی، جواب دیا تھا، سوال کیا تھا۔ کامران ٹانگ پر ٹانگ رکھے اسے دیکھے جا رہے تھے۔ آنکھوں میں دونوں ماں بیٹی کے لیے ناگواری ہی ناگواری تھی۔ انہیں پہلے دن سے ان دونوں کے اس گھر میں رکنے اور پھر رہنے پر اعتراض تھا۔ ابھی بھی ہٹ دھرمی پر قائم ہو۔ معافی کی بات انسان تب کرتا ہے جب اس نے سزا نہ دی ہو۔ آپ تو مجھے سزا دے چکی۔ اس نے شال ہٹا کر اپنا بازو، اپنا چہرہ، اپنی پیشانی کا زخم بھی دکھایا۔ غصہ آپ نے دکھا دیا، مار پیٹ پی لیا۔ معافی کس بات کی؟ مجھے بتائیے، میں مانگ لیتی ہوں۔ میرال دم سادے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ اس کا لہجہ ایک لمحے کے لیے ڈگمگایا تھا، نہ ہی آواز کانپی تھی۔ اسے گھر کے کسی فرد کا کوئی خوف نہیں تھا، نہ کچھ چھین جانے کا ڈر تھا۔ ایسی بہادری اس نے کبھی نہیں سکھائی تھی، ایسی بغاوت پر کبھی نہیں اکسایا تھا۔ اس نے سامنا کرنا سکھایا ہی نہ تھا۔ ہمیشہ اس کی کوشش رہی وہ گھر والوں کے سامنے نہ آئے، چپ رہے، چھپی رہے۔ اور اب جب وہ سامنے آئی تھی تو اس کا یہ رخ، یہ رویہ اور انداز، اسے لگا وہ ابتحال کو نہیں جانتی۔ ابتحال کی نفرت صرف اس تک محدود نہ تھی، غصے اور عداوت کی حد اس تک نہ رہی تھی۔ کیا یہ سب اس لیے کہ شہزیب آ رہا ہے، یا اس لیے کہ عصمت بیگم نے رشتے کی بات کر ڈالی ہے؟ میرال کے دل پر کوئی ثقیل شے ٹھہر گئی۔ عصمت بیگم غصے سے ابتحال کو دیکھے جا رہی تھی۔ کامران نے مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ تمہاری اب اس گھر میں کوئی جگہ نہیں، عصمت بیگم نے کروفر سے حکم سنا دیا۔ انہیں لگا میرال روتی گر گراتی ان کے قدموں میں گر جائے گی۔ اس کی حالت زار دیکھ کر ابتحال کو اپنا فیصلہ بدلنا پڑے گا، مگر میرال صدمے سے ابتحال کو دیکھے جا رہی تھی۔ یہ واضح تھا وہ معافی نہیں مانگے گی، اس کا سر نہیں جھکے گا، غلطی تسلیم نہیں ہوگی، حساب برابر نہیں ہوگا۔ مگر پھر مجھے معاف کر دیں۔ ابتحال شہزیب نے عصمت بیگم کے سامنے ادب سے سر جھکا دیا۔ میرال حیران و ششدر اسے دیکھتی رہ گئی۔ اس کی یہ حرکت انتہائی غیر متوقع تھی۔ مجھے خاموش رہنا چاہیے تھا، اس نے اعتراف بھی کیا۔ عصمت بیگم کا سر اٹھا رہا، معافی قبول نہ ہوئی۔ میرال اسفند نے ابتحال شہزیب کو عصمت آرا کے پیروں میں بیٹھتے دیکھا۔ عصمت بیگم کے اعصاب کو کچھ ڈھیلے پڑے، آنکھوں میں ہنوز نفرت ٹھہری رہی۔ انہوں نے ہاتھ سے جانے کا اشارہ کیا۔ ابتحال اپنی جگہ سے اٹھ کر مڑی۔ میرال اسفند نے اس کا چہرہ دیکھا۔ اس کے لبوں پر مبہم سی مسکراہٹ تھی اور ویران آنکھوں میں ایک شاطرانہ چمک۔
ابتحال اس کے برابر سے گزر کر جا چکی تھی، مگر میرال اسفند دہشتوں میں گھری کھڑی رہ گئی تھی۔ وادی ہرنائی میں ہر سو دھند چھائی ہوئی تھی، فضا میں چیڑ کی مہک بسی ہوئی تھی۔ دیودار اور اخروٹ کے درختوں سے بھرا جنگل سناٹوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ چیڑ کے کئی پتے اس کے پیروں تلے چٹ مڑ گئے تھے، کہیں سے پرندوں نے اڑان بھری، کہیں سے جھاڑیوں میں ہلچل ہوئی۔ وہ بیدار ہو چکی تھی، جنگل اب بیدار ہو رہا تھا۔ وہ سانس لیتی تو فضا میں گھنے بادل اٹھ جاتے، رک جاتی تو جنگل بھی تھم جاتا، پتے ساکن، شاخیں جھک جاتی۔ سر اٹھائے وہ کتنی ہی دیر تک فضا میں رچی اس مانوس سی گیلی خوشبو کو اندر اتارتی رہی۔ خوشبو ریٹھے اور کنیر کی تھی، اور چیڑ کی بھی۔ صبح بخیر دونوں ہاتھ ہونٹوں کے قریب لا کر وہ بلند آواز چلائی۔ جنگل اس کا ساتھی، اس کا ہمراز تھا۔ سن کر جاگا، ہنسا، پھر دھند میں سما گیا۔ اب وہ قدم اٹھاتی جا رہی تھی اور داہنے ہاتھ کی انگلیوں سے درختوں کی شاخوں کو ہٹاتی جا رہی تھی۔ بارش رات بھر ہوئی تھی، ہوائیں بھی تیز چلی تھی۔ اس دوران کئی شاخیں ٹوٹی تھی، کئی پتے بکھرے تھے، کئی پتھر لڑکھے تھے، کئی گھونسلے گرے تھے۔ پرندوں نے کل رات بہت شور مچایا تھا، مگر جنگل نے وہ آواز اپنے اندر دبا لی تھی۔ جنگل باتیں کرتا تھا، اسے سب بتاتا جا رہا تھا۔ وہ سنتی جا رہی تھی، وہ دیکھتی جا رہی تھی، اور پھر وہ ایک منظر ایک بار پھر اس کی آنکھوں میں آ کر ٹھہر گیا تھا۔ وہ اپنی جگہ رک گئی تھی۔ جنگل نے پھر سے آواز دی تھی، جنگل نے پھر سے چونکا دیا تھا۔ اس نے اب کے دائیں جانب گردن گھمائی۔ جنگل میں رات کا سما تھا، برستی بارش میں کوئی مٹی کھود رہا تھا، پاس ہی گٹھری بنی کوئی شے رکھی تھی، بادل گرج رہے تھے، بجلی چمک رہی تھی۔ موسلادھار بارش میں مٹی کھودتا وہ انسان پل بھر کے لیے رک گیا تھا۔ حالا یکا یک ایک مانوس آواز بلندیوں سے اٹھی۔ ابتحال ایک جھٹکے سے مڑی، اسے پتھروں کے اس پار افشی نظر آئی۔ وہ اپنے بھائی کے ساتھ وادی کی طرف جا رہی تھی۔ اس نے دور سے ہاتھ ہلایا، جواباً اس نے بھی ہاتھ لہرایا۔ راکان سے ملو تو اس سے کہنا کہ اس کا قلم ظاہر کے پاس ہے۔ ایک پیغام تھما کر افشی چلتی بنے، گھنے درختوں کے جھنڈ میں کہیں غائب ہوئی۔ اپنا سانس روکے ابتحال نے سر جھٹکا، پھر گھوم کر اس نے چاروں اور دیکھا۔ ہرنائی کا جنگل اب خاموش ہو چکا تھا، اس کے راز زمینی گہرائیوں میں اتر چکے تھے، اس کی فضا میں اب کوئی رمز نہ رہا تھا۔